السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعت پاک پڑھنے سے پہلے چند اشعار سماعت فرما لیں. کہ عرش اعظم سے بھی پیارا پیارا عرش اعظم سے بھی پیارا پیارا مجھ کو لگتا ہے روزہ نبی کا. عرش اعظم سے بھی پیارا پیارا عرش اعظم سے بھی پیارا پیارا مجھ کو لگتا ہے روزہ نبی کا. مجھ کو لگتا ہے روزہ نبی کا. بلبلے بلبلے سدرۃ المنتہا سے بلبلے سدرۃ پوچھو نو کیا ہے رتبہ نبی کا. بلبلے سدرۃ المنتہا سے چاند تو مجھے کو اتنا بتا دے تجھ میں اتنی چمک کیسے آئی. چاند تو مجھے کو اتنا بتا دے تجھ میں اتنی چمک کیسے آئی. چاند تو مجھ کو اتنا بتا دے تجھ میں تجھ میں اتنی چمک کیسے آئی. چاند بولا تو سن لے نادا. چاند بولا تو سن لے نادا. میں نے چوما ہے کلمہ نبی کا. عرش اعظم سے بھی پیارا پیارا مجھ کو لگتا ہے روزہ نبی کا. نعت پاک سماعت فرمائیں. کہ کیسے توصیفوں کی کروں میں جن کا کوئی بھی سہنی نہیں ہے. کیسے توصیفوں کی کروں میں جن کا کوئی بھی سہنی نہیں ہے. کہ کیسے توصیفوں کی کروں کوئی بھی سانی نہیں ہے. جن کا کوئی بھی سانی نہیں ہے. میرے سرکار کی نعت ہے دل جلوں کی کہانی نہیں ہے. میرے سرکار کی نعت ہے دل جلوں کی کہانی نہیں ہے. ہے سراپا اجالا ہمارا نبی رحمت حق تعالی ہمارا نبی. جن کا کونے میں کوئی ثانی نہیں ہے وہ جگ سے نرالا ہمارا نبی. آمینہ کا دلارا
अस्सलामु अलैकुम।